السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، آپ یہ جو ویڈیو دیکھ رہے ہیں، یہ محمد سفیان خان دہلوی ہیں. ماشاءاللہ ان کی بہت اچھی آواز ہے. میں ابھی دہلی پہنچا ہوں. یہ شاہین باغ کے رہنے والے ہیں. بہت ہی پیاری آواز، اللہ نے ان کو بہت ہی پیاری آواز سے نوازا ہے. میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ان کو علم میں ترقی عطا فرمائے اور ان کو دین کا داعی بنائے اور ان کو عالم بعمل بنائے. اور آپ سے درخواست ہے کہ یہ ویڈیو ہماری جہاں تک پہنچے، آپ اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور لائک کریں. اور ہمارا چینل دیکھنا ہو تو ہمارا چینل رضا چینل ہے، اس کو سبسکرائب ضرور کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حسبي ربي جل النعم في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. حسبي ربي جل النعم في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. وہ جو بلال حبشی ہے سروردی کا پیارا ہے، وہ جو بلال حبشی ہے سروردی کا پیارا ہے. ظلم ہوئے اس پر کتنے، سینے پر کا پتھر، لب پر پھر بھی جاری تالا. الہ الا اللہ. حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ علیہ. الہ الا اللہ. بہن نے جب قرآن پڑھا